खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूं पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाजरीन आपको खुश आमदेद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं, रोज़े के सिलसिले में गुज़श्ता प्रोग्राम के ताल्लुक से आपने बड़ी बरकत पाई है। आज भी उसी सिलसिले में हम खुदावंद के कलाम को सीखेंगे, जानेंगे और यकीनन आज का प्रोग्राम भी आप सबके लिए बड़ा बाबरकत होगा। वो तमाम सवालात जो मसीही लोगों से पूछे जाते हैं, मुझसे, आपसे किए जाते हैं, मसीही एक दूसरे से पूछते हैं, उन तमाम सवालों के जवाब आज इस प्रोग्राम में दिए जाएंगे। सो यकीनन आज के प्रोग्राम के वसीले से खुदावंद आपको बहुत ब्लेस करेगा, बड़ी बरकत देगा। जिन खुदाम ने आज हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया रेवरेंड रूबन कमर साहब ने, बहुत शुक्रिया पास्टर, थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। बुजुर्ग प्यारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं कि तेरे कलाम के वसीले से हमें दानिश, अक़ल और फ़हम अता होता है, क्योंकि तेरी बातों की तशरीह नूर बख्शती है और वो सादा दिलों को अक्लमंद बनाती है। जब हम खुदावंद अयाम सयाम में रोज़े के ताल्लुक़ से सीखते हैं तो खुदावंद तेरे पाक रूह की रहनुमाई में और मदद में हम इस प्रोग्राम में शिरकत करना चाहते हैं। तेरे खादम पादरी मुनव्वर खुर्शीद के लिए जो कलाम रोशनी के होस्ट हैं और बड़े ख़ूबसूरत तरीके से कलाम मुक़द्दस की गहराइयों और सच्चाइयों से मुतल्लिक़ सवालात करते हैं, जो ना सिर्फ हमारी रूहानी तरक्की के लिए बल्कि हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम उनको अप्लाई कर सकते हैं। पादरी रूबन साहब के लिए, अपने आप के लिए, आज का प्रोग्राम तेरे जलाल के लिए हो और हम सब की रूहानी तरक्की के लिए हो। तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए हम पढ़ेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस मत्ती रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 6 बाब, इसकी 16वीं आयत से 18वीं आयत तक। खुदावंद की ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है, और जब तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास न बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोज़ादार जानें। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अज्र पा चुके। बल्कि जब तू रोज़ा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोज़ादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, जिस तौर से इन 40 रोज़ों का आगाज़ हो चुका है और इन दिनों में बहुत दफ़ा लोग सवाल करते हैं, ये काम करना चाहिए, वो काम करना चाहिए, हमें इस रस्म को कर लेना चाहिए या उस रस्म को नहीं करना चाहिए। इस तरह के कई सवालात हमारे जहनों में होते हैं। तो बहुत दफ़ा अपने अंदर ही हम इस बात को सोचते हैं कि असल तो होना चाहिए कि इन 40 दिनों में गुनाह नहीं होना चाहिए, शराब नोशी नहीं होनी चाहिए, लेकिन हम कई दफ़ा रस्मों से तो बाज रहते हैं, लेकिन ये काम आम रूटीन में लोग रोज़े हों ना हों वो करते रहते हैं। तो होना तो ये चाहिए कि हम अपने आप से ये सवाल करें और अपनी ज़ात से सवाल करें, अपने ख़ानदान से, अपनी कलीसिया से ये सवाल करें कि क्या रोज़ों में हमें सिगरेट नोशी करनी चाहिए, रोज़ों में हमें झूठ बोलना चाहिए, रोज़ों में हमें शराब पीनी चाहिए या नहीं करना चाहिए। होने तो ये सवाल चाहिए, लेकिन इसके बरक्स एक और अहम सवाल जिस पे बहुत बहस व मुबासा चलता रहता है वो है शादी का, कि रोज़े में शादी होनी चाहिए या नहीं। अभी हमने देखा है कि जो रोज़ों से पहले वाला इतवार होता है, मुझे लगता है जैसे सब की शादियां उसी दिन ही हो जाती हैं, क्योंकि आगे बड़ा ख़तरा शुरू हो जाता है कि जी हो आगे रोज़े आ जाने तो फिर तो शादी नहीं होनी। तो आज हम खुदावंद के खादिम रेवरेंड रूबन कमर साहब से जानेंगे। जनाब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। बड़ा ही एक चुभता हुआ सवाल है जो आम लोग करते हैं
کہ ہمیں شادی کرنی چاہیے روزوں کے ایام میں یا نہیں کرنی چاہیے؟ بہت شکریہ پاسٹر منور صاحب، یہ ایک ایسا سوال ہے جو کہ پوری پاکستانی مسیحی کلیسیا یا دنیا میں ہر مسیحی اس سوال کو اپنے ذہن میں رکھتا ہے اور اس کے مطابق ہی اپنی زندگی میں شادی جیسے پروگرامز کے حوالے سے پروگرامز کو ترتیب دیتا ہے۔ یہ یقیناً ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ خدا کا کلام اس میں کیا رہنمائی فرماتا ہے۔ ہم بہت سی باتوں کو اپنے ذاتی پسند اور ناپسند کی بنیاد پر ترتیب دیتے ہیں، حتیٰ کہ ہم اپنے مذہبی عقائد میں بھی اپنے پسند اور ناپسند کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں۔ لیکن بطور ایماندار جب ہم خدا کے کلام پر یقین رکھتے ہیں اور خدا کے کلام کو خدا کے احکام کے طور پر مانتے ہیں، خدا کی باتوں کے طور پر مانتے ہیں، تو پھر ہمیں ضرور ہر بات میں خدا کے کلام سے ہی رہنمائی لینے کی ضرورت ہے۔ ذاتی پسند یا ناپسند کو اپنے اوپر یا دوسروں پر زبردستی لاگو نہیں کرنا چاہیے۔ اور یہاں پر خاص طور پر جو سوال ہے، روزے کے دنوں میں شادی کی رسم جو ہے اس کو ادا کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، اس کے لیے ہمیں روزے کا جو تاریخی پس منظر ہے جس میں خدا نے اپنے لوگوں کو حکم دیا، اس کو دیکھنے کے بعد پھر دوبارہ سے اب نئے عہد نامے میں بھی آئیں گے اور اس میں دیکھیں گے۔ پرانے عہد نامے میں احبار کی خطاب میں روزے کے حوالے سے پہلی دفعہ بنی اسرائیل کو حکم دیا گیا کہ یوم کفارہ کے دن روزے کی مشق کریں، اور اس میں سے چند باتوں کو آپ کے سامنے رکھوں گا کہ وہ کس طرح سے اس کو مشق کیا کرتے تھے جو خدا نے انہیں حکم دیا۔ احبار کی کتاب اس کا 23واں باب اس کی 27ویں آیت میں لکھا ہے، اسی 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو کفارہ کا دن ہے، اس روز تمہارا مقدس مجمع ہو اور تم اپنی جانوں کو دکھ دینا اور خداوند کے حضور آتشین قربانی گزراننا۔ یہاں پر جانوں کو دکھ دینے کا ذکر ہے اور مقدس مجمع کا ذکر ہے، یعنی اس دن لوگ مجمع کی صورت میں اسمبلی لوگوں کی لوگ اکٹھے ہوں اور اپنی جانوں کو دکھ دے۔ جانوں کو دکھ دینے کا مطلب یہ ہے کہ فاقہ کریں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ جسم کو کوئی زخم لگائیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس دن فاقہ کریں، قربانی دیں۔ پھر اس کے بعد 29ویں آیت میں لکھا ہے، جو شخص اس دن اپنی جان کو دکھ نہ دے وہ اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے گا۔ یعنی بڑا سخت حکم تھا کہ اس دن فاقہ کرنا ہے، جو نہیں کرے گا وہ اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے گا۔ اس کے بعد 30ویں آیت میں لکھا ہے، جو شخص اس دن کسی طرح کا کام کرے اسے میں اس کے لوگوں میں سے فنا کر دوں گا۔ یعنی یہ سخت حکم تھا کہ نہ تو اس دن کام کرنا ہے، نہ ہی اس دن کچھ کھانا ہے، چاہے کوئی پردیسی ہو چاہے کوئی دیسی ہو، کوئی بھی شخص ان کے پھاٹکوں میں ہو اسرائیل کے، وہ اس دن اکٹھا ہو، مجمع کی صورت میں ہو، خاندان مجمع کی صورت میں اکٹھے ہوں اور فاقہ کشی کریں، آتشین قربانی گزرانے، خدا کو خوش کریں، اور اس دن کوئی کام نہ کریں۔ اگر کریں گے تو وہ کاٹ ڈالے جائیں گے یا فنا کر دیے جائیں گے۔ خدا کی طرف سے سزا کا حکم ہے اور یہ پشت در پشت آئین رہے گا۔ یہ اس میں وقت کا بھی ذکر ہے 32ویں آیت میں، تم اس مہینے کی 9ویں تاریخ کی شام سے دوسری شام تک اپنا سبت ماننا۔ یعنی یہاں پر سارا طریقہ کار بیان کیا گیا۔ اس طریقہ کار کو اگر ہم غور سے دیکھیں تو اس سے تو اندازہ یہی ہوتا ہے کہ خدا نے جب بنی اسرائیل کو روزہ رکھنے کا حکم دیا تو اس وقت ہر طرح کے کام سے منع کر دیا، سوائے ایک ہی کام کے، وہ یہ ہے کہ مجمع ہو اور خدا کی حضوری میں لوگ وقت گزاریں، قربانی گزرانے اور خدا کو خوش کریں۔ اس کے علاوہ کوئی اور کام کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ آج کے دور میں بھی اب نئے عہد نامے کی طرف آتے ہیں اور کلیسیا کی طرف آتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا کی طرف، یسوع کے بدن کی طرف۔ آج بھی کلیسیائیں، مختلف کلیسیائیں جو ہیں وہ جب روزے کو مشق کرتے ہیں، یہ لینٹ سیزن جو ہے، ماہ سیام جو ہے، اس کے دوران مختلف طرح کے اصولوں کو رائج کیا گیا ہے۔ یا تو وہ کہتے ہیں کہ گوشت نہیں کھانا چاہیے، یا وہ کہتے ہیں کہ ہمیں نکاح نہیں پڑھانا چاہیے یا شادی نہیں ہونی چاہیے، گوشت نہیں کھانا، الکوہل سے پرہیز کرنا ہے، بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو انٹرٹینمنٹ کے زمرے میں آتی ہیں یا کھانے پینے میں عیش و عشرت کے زمرے میں آتی ہیں، ان سے اجتناب کرنا ہے۔ بہت سی کلیسیاں آج بھی اس کو فالو کر رہی ہیں۔ ہم 40 دنوں کے روزے کے حوالے سے بھی دیکھتے ہیں کہ 40 دنوں کے جو ایام مقرر کیے گئے ہیں وہ ہمیں ابھی پچھلی قسط میں جس میں
मोहतरम पादरी वसीमुल्लाह खोखर साहब बता रहे थे कि ये निकाया की कौंसल जो 325 ईस्वी में हुई उसमें मुकर्रर किए गए, उसमें बाकायदा तौर पर इसको कलीसिया में मश्क करने का आगाज कर दिया गया। उससे पहले भी अगर हम रोज़े की मश्क देखें कलीसिया में, तो वो इब्तदाई कलीसिया में रसूलों के दौर से शुरू हो चुकी थी। रसूली अहद में भी, रसूली कलीसियाई तारीख में हमें रोज़े की मश्क नज़र आती है। तो ये 40 रोज़े तो मुकर्रर हुए हैं जाकर चौथी सदी में, 325 ईस्वी में। तो हम नहीं जानते कि उससे पहले किस तरह से लोगों को तैयार किया गया कि वो इन रोज़ों के दौरान क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते। ख़ास तौर पर खिदमत के आगाज़ से पहले या बपतिस्मे से पहले इब्तदाई कलीसिया में, और उसके बाद ये जो निकाया की कौंसिल से पहले, बपतिस्मे से पहले रोज़े की मश्क की जाती थी कि लोगों को रोज़े में ठहराया जाता था ताकि वो बपतिस्मे के लिए, खुदा पर ईमान के लिए, निजात के लिए तैयार हो सकें। लेकिन उसमें क्या क्या काम किए जाते थे वो हमें वाज़े नज़र नहीं आते। हमें पुराने अहदनामे की कलीसियाओं में, पुराने अहदनामे में खुदा के लोगों में और नए अहदनामे की कलीसिया में ये रोज़े के हवाले से जो वाज़े फ़र्क नज़र आता है वो ये है कि पुराने अहदनामे में रोज़ा दुखों को ज़ाहिर करता है, मातम को ज़ाहिर करता है, तौबा को ज़ाहिर करता है, माफ़ी को ज़ाहिर करता है, या अपने आप को दुख में से गुजारने के दिन के तौर पर ज़ाहिर करता है। वो वक्त जिसमें हम अपने आप को तकलीफ़ देकर, फाका कशी करके, अपनी ख्वाहिशों को मार कर, खुद इनकारी करके सिर्फ खुदा का वक्त दें। नए अहदनामे में रोज़े का इस पहलू का हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि रोज़े का ये पहलू है कि हम खुद इनकारी करते हुए खुदा के साथ वक्त गुजारें, पाकीज़गी के लिए, खुदा के साथ रफ़ाकत के लिए और बरकत के लिए वक्त गुजारें। लेकिन नए अहदनामे में हमें दुखों वाला जो मामला है उसको एक और एंगल से देखने की ज़रूरत है कि खुदावंद यीशु मसीह में ईमानदारों को खुशी क्या मिली है। खुदावंद यीशु मसीह में ईमानदारों को निजात की खुशी, और खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के हवाले से खास तौर पर फरिश्तों ने भी ऐलान किया कि मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूँ। यानी खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश, उसका इस दुनिया में आना, ईमानदारों की ज़िंदगी में निजात का पैगाम देना और ईमानदारों को उस निजात को कबूल करना हमें हर दिन को खुशी का दिन बनाता है। हत्ता कि रोज़े के दौरान भी खुशी का पहलू हमें नज़र आता है। और इस हवाले में भी जो तिलावत किया गया, इसमें भी जो खुदावंद यीशु मसीह ने तरीक़ेकार बताया है उसमें इस तरह से ही बयान किया गया है कि तू रोज़ा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, यानी अपने रोज़मर्रा के काम कर, अपनी ज़िंदगी के काम काज को नज़रअंदाज किए बगैर हमने अपनी ज़िंदगी से खुदा के साथ ताल्लुक़ को मजबूत बनाना है। रोज़े को भी मश्क करना है और अपनी ज़िंदगी में से जो हमारे काम हैं, हम अपनी ज़िंदगी से खुशी के पहलू को, खुदा के साथ ताल्लुक़ के पहलू को, खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से निजात की खुशी को नहीं निकाल सकते। यानी नए अहदनामे में हमें दुख के पहलू को रोज़े में से निकालते हुए हमें इस बात को जानने की ज़रूरत है कि ईमानदार की ज़िंदगी में, मसीही की ज़िंदगी में रोज़ा खुशी लाता है और खुशी का बायस बनता है, और हमें खुशी के साथ इसे मश्क करने की ज़रूरत है। दूसरा, अब हम थोड़ा से उस पहलू की तरफ भी आते हैं कि जिसमें शादी का क्या पहलू है। शादी एक खुशी का मौका है। शादी भी एक ऐसा मौका है जिसमें ख़ानदान खुश होता है, एक नया ख़ानदान बनता है, घरानों में तैयारियां की जाती हैं, खुशियां मनाई जाती हैं, शिद्दत के साथ उस दिन का इंतज़ार किया जाता है जब शादी होगी, घराने में खुशियां होंगी और हर तरह से लोग खुश होंगे और एक दूसरे को मुबारकबादियां देंगे। तो क्योंकि हमारे ईमान का हिस्सा ये है कि हमें कोई ऐसी सख्ती इब्तदाई कलीसिया की तरफ से भी और बाइबल मुक़द्दस में नज़र नहीं आती कि हमने इन अयाम में जो 40 दिन के अयाम हैं उनमें सिर्फ अपने आप को दुख ही देते जाना है, ऐसी कोई बात नए अहदनामे में नज़र नहीं आती, बल्कि शुक्रगुजारी है, बरकत है, खुशियां हैं। इसलिए जब हम शादी के पहलू की बात करते हैं तो बाइबल मुक़द्दस में ये रिस्ट्रिक्टेड नहीं है, ये मना नहीं किया गया, लेकिन इसको हम अनप्रेफर्ड ज़रूर कह सकते हैं कि क्योंकि वो वक्त ख़ास तौर पर रोज़ों के जो अयाम हैं वो खुदावंद में हम गुजार रहे हैं, और हमारा कल्चरली जो आजकल शादी की रसूमात हैं वो रसूमात खुशी से बढ़कर बहुत सी ऐसी रसूमात की तरफ चली गई हैं जिनमें बहुत से ऐसे तरीके करार अपनाए जाते हैं जो कि
रोज़ों के दौरान जो लोग रोज़ा रख रहे हैं, जो ख़ानदान रोज़ा रख रहे हैं, उनके लिए मुश्किल का बायस हो सकती हैं। क्योंकि रोज़ों की एक पहलू ये भी है कि रोज़ों में हम अपनी दुनवी ख्वाहिशों को एक तरफ रख के, बलाए ताक रख के, उनकी खुद इनकारी करके अपना ध्यान, अपनी नज़रें, अपनी आंखें, अपना दिल खुदा के साथ लगाते हैं। लेकिन शादी जो है, शादी की जो आजकल की रसूमात हैं, वो उसमें रुकावट बन सकती हैं। लेकिन मैं ईमानदारों पर ये वाज़ेह करना चाहता हूँ कि इंजील मुक़द्दस में कहीं भी रोज़े जो अय्याम सियाम हैं उनमें शादी के मुतालिक कोई पाबंदी नहीं लगाई गई। शादी की रस्म हो सकती है, कोई मजबूरी भी हो सकती है, दिन ऐसे हो सकते हैं जिसमें शादी के जो रसूमात हैं उनको अदा करना ज़रूरी है। अगर वो करना चाहते हैं तो फिर भी ये ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि रोज़ों का तकद्दुस जो है, रोज़ों के अय्याम का तकद्दुस जो है वो ख़राब ना हो, वो पायमाल ना हो, बल्कि रोज़ों का तकद्दुस कायम रहे। और अगर नहीं करते तो वो बड़ी खूबसूरत बात करते हैं, क्योंकि वो रोज़ों के तकद्दुस का ख्याल रखते हुए इस रस्म को पहले भी कर सकते हैं और बाद में भी कर सकते हैं। इससे रोज़ों का तकद्दुस और ज़्यादा बढ़ जाएगा और लोग जो अजीज़ हैं वो भी आज़ादी के साथ रोज़ों में शरीक हो सकेंगे। प्रेज़ गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी ही खूबसूरत बातें जो अभी इस सवाल के ताल्लुक से, क्योंकि शादी कोई ऐसा नापाक काम तो है नहीं है। शादी तो कलाम के मुताबिक बड़ा एक पाक बंधन है और हम इसमें शामिल हो सकते हैं। लेकिन जैसे पास्टर साहब ने जिक्र किया कि जैसी शादी आजकल हमारे कल्चर में हो रही है, तो आम दिनों में भी शादी नहीं करनी चाहिए। रोज़ों के याम तो बड़ी दूर की बात है, ये आम दिनों में भी ऐसी शादियां नहीं होनी चाहिए जो आज मसीही लोग शादियां कर रहे हैं, या जो रस्म व रवाज निभा रहे हैं, या जो ये लेन देन के मामले हैं और एक दूसरे को नीचा दिखाने के और अपने आप को बहुत बड़ा दिखाने के मामलात हैं। रस्में, डांस, गाने, सब कुछ ऐसी गंदगी अब आ चुकी है कि अब वो शादी जो बाइबल मुकद्दस की रूह से होनी चाहिए, जैसे जो लोग शादी करते थे वो तहारत में ठहरते थे, जिन्होंने आना है उन्होंने भी तहारत में रहना है, जिनकी शादी है उन्होंने तो रोज़ा रखना है। तो ये एक बड़ा ही ऐसा खूबसूरत काम था और जिसमें लोग बड़ी पाकीज़गी से शामिल होते थे, जिसको आज बहुत सारे लोगों ने मिल मिलाकर तबाह कर दिया है। और अब इसीलिए तो पाबंदी लगाई गई है कि रोज़ों में शादी ना करें, क्योंकि वैसी शादी तो आम दिनों में नहीं की जा सकती, तो अगर रोज़ों में करेंगे तो वो और ज़्यादा रोज़ों का तकद्दुस जो है वो पामाल होगा। शादी की जा सकती है, अगर कलाम के मुताबिक शादी है तो वो की जा सकती है, लेकिन अगर आज जो कल्चर की शादी है वो तो किसी भी तरीके से मुमकिन नहीं है, पॉसिबल नहीं है। जी नाज़रीन, हम आगे बढ़ेंगे और रेवरेंड वसीम उल्लाह खोखर साहब से जानेंगे। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। मसीहियों पर एक इल्ज़ाम भी लगाया जाता है कि जी मसीही जो है ये तवे का पका नहीं खाते, बाकी खा सकते हैं, और गोश्त नहीं खाते। तो इस तरह की मतलब जो रोज़े से मुंसलिक जो गलत चीज़ें जुड़ी हुई हैं मसीही रोज़े के साथ, तो प्लीज़ ज़रा कलाम मुक़द्दस की रहनुमाई में हमारी रहनुमाई भी करें और तस्सीह भी करें, दुरुस्ती भी करें, ताकि कलीसिया तक बेहतर पैगाम पहुंच सके। भाई साहब, थैंक यू वेरी मच। ये वाकई ही खूबसूरत सवाल इसलिए है कि जैसे ही रोज़े शुरू होते हैं तो बहुत सारे सवालात मसीहियों को घेर लेते हैं, और उसकी पहली वजह ये है कि हम मसीहियों के पास रोज़े के ऊपर मुस्तनद जो तालीम है वो मिलती नहीं है, और ना ही हमारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं इस रोज़े के ताल्लुक से। और मैं समझता हूँ कि अगर हम रोज़े की जो रूह है, जो असल जो उसके स्पिरिट है, उसको समझ लिया जाए, तो फिर ऐसे सवालात जो है वो पैदा ही नहीं होंगे। रोज़े के लिए जो यूनानी ज़बान में लफ्ज़ है वो नेस्थीओ है, और इसका मतलब है कि कोई खुराक हमने नहीं लेनी। और यूनानी ज़बान की जो नेचर है वो इतनी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, उसमें इतना कुछ बयान किया जा चुका होता है कि उसके ऊपर किसी शरीयत की ज़रूरत नहीं होती। ये यूनानी ज़बान की खूबसूरती है, नेचर है, और उसकी मैं समझता हूँ कि
سفیشنسی ہے، یعنی یونانی زبان اتنی رچ ہے کہ آپ اگر یونانی زبان کو سمجھ لیں تو ہمارے بہت سارے مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یونانی زبان کا جو پہلا لفظ میں نے بولا ایستھیو کہ خوراک کو کھانا، اور نہ ایستھیو نہیں کھانا، یہ اس کی جنرل انڈرسٹینڈنگ ہے۔ اب روزے کے لیے نہ ایستھیو سے مراد یہ ہے کہ آپ نے ایک خاص ایک سپین لینا ہے، ایک عرصہ مقرر کرنا ہے جو کہ جنرلی ببلیکلی 24 گھنٹے کا عرصہ ہوتا ہے، کیونکہ روز سے روزہ ڈیولپ ہوتا ہے۔ روز فارسی زبان کا لفظ ہے جو ایک ایسے سپین کو کہتے ہیں کہ ایک ایسے ایریے کو کہتے ہیں جس میں 24 گھنٹے کا دن ہوتا ہے، جس میں ایک دن ہوتا ہے، ایک رات ہوتی ہے، اس کو روز کہتے ہیں۔ یہ جو روزہ ہے یہ یومیہ یعنی ایک روز کا ہوتا ہے جس میں آپ نے کوئی خوراک نہیں لینی، یہ تو اس کا ببلیکل میننگز ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ یہ تھیولوجیکل ریزن ہے جو میں بتانے لگا ہوں، تھیولوجیکل ریزن یہ ہے کہ اگر روزے کی سینس آپ لے رہے ہیں کہ آپ اپنی روحانیت کے لیے، ترقی کے لیے روزہ رکھ رہے ہیں، تو پھر آپ خدا کو سوچیں، پھر آپ پانی کو اور توے کو اور فروٹ کو کیوں سوچتے ہیں؟ کیونکہ یہ تو پھر مصریوں کی بات، وہ اسرائیلیوں کے بعد جو مصر سے نکلے تھے وہ کھیرے اور یہ ساری چیزیں یاد آ جائیں گی۔ آپ کا اگر ناظرین فوکس خدا کی قربت حاصل کرنا ہے، اس کے ساتھ وقت گزارنا ہے، اپنے ایمان کی تازگی حاصل کرنا ہے، آپ کے اندر تبدیلی پیدا کرنا ہے، روزہ رکھنا ہے، تو پھر وہی روزہ رکھیں جو بائبل مقدس کہہ رہی ہے۔ وہ روزہ نہ رکھیں جو آپ نے سیلف امیجن کیا ہوا ہے۔ ہم کچھ چیزیں خود امیجن کر لیتے ہیں کہ میں یہ کر لوں گا، وہ جسٹیفائی کر لیتے ہیں کہ میں ایمان میں کافی ٹھیک ہوں، تو میں اس کو خود ہی فیصلہ کر لیتے ہیں، اپنے تخیل میں یہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ ہاں اگر میں جوس پی لوں یا توے کی روٹی کھا لوں کوئی پرابلم نہیں ہے، کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ایمان کو اس کو ریموٹ کیا ہوا ہے، اپنے ایمان کو آپ کنٹرول کر رہے ہیں۔ ایمان ہمارے کنٹرول کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ جب ہم کلام پڑھتے ہیں ایمان پیدا ہوتا ہے، ایمان ہمیں کنٹرول کرتا ہے اور ہم پابند ہو جاتے ہیں اس لا کے نہیں جو بائبل مقدس ہمیں سکھا رہی ہے۔ اگر ہم نے روزہ رکھنا ہی ہے تو پھر 24 گھنٹے کے لیے ہمیں روکنا نہیں بلکہ روکے رہنا ہے۔ اور روکے رہنا، خوراک جو ہے یہ ہمارے جسم کو ایک ریئلائزیشن دیتی ہے کہ we are in meditation، کیونکہ جب فیلنگز آتی ہیں اندر سے تو ہمیں فیل ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ میری باڈی جو ہے وہ کسی میڈیٹیشن میں ہے۔ ہم بھوک ہڑتال نہیں کر رہے ہوتے، نہ ہی ہم فاقے کر رہے، نہ ہم ڈائٹنگ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم سمارٹ ہو جائیں گے، جیسے آپ نے پچھلے پروگرام میں کہا تھا۔ روزہ ریاضت کا نام ہے، اور یہ ریاضت خدا کے ساتھ لنک ہونے میں حاصل ہوتی ہے۔ اور یہ جب آپ خدا کے ساتھ لنکڈ ہے تو میرا نہیں خیال کہ پھر آپ اپنے لیے سوچیں گے کہ میں پانی پی لوں، میں روٹی کھا لوں، میں یہ کر لوں، میں وہ کر لوں۔ یہ جو پہلی بات، 3 اس کی ریزنز ہیں۔ پہلی بات کہ ایسے سوالات کیوں آتے ہیں؟ پہلی بات کہ ہم خود اپنے اندر کے جو خیالات ہیں ان کو نرش کرتے ہیں، ان کو ہم ہوا دیتے ہیں تاکہ وہ ہمارے ایمان کا حصہ بن جائیں، اور خود فیصلے کر لیتے ہیں کہ چلو تھوڑا سا پانی پی لینے سے یا جوس پی لینے سے یا توے کی روٹی کھا لینے سے یا پھل کھا لینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ ناظرین، روزہ روکے رہنے کا نام ہے۔ We have to stop، ہمیں روکنا ہے جو بھی چیزیں ہیں، خوراک کھانا کو۔ دوسری بات یہ ہے کہ روزے کے کانسیپٹ جو ہے، ہمارا یہ المیہ رہا ہے کہ روزے کے کانسیپٹس ہم نے کبھی بھی بائبل مقدس سے نہیں سیکھے، ہم ادھر ادھر سے سیکھتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں جی ایسا روزہ، فلاں کا روزہ ایسا ہے، فلاں کا روزہ ایسا ہے، فلاں کا روزہ ایسا ہے، ہمارا بھی ایسا ہی ہوگا۔ اور اس طرح سے جب روزے سے متعلق ہم سیکھتے ہیں، پھر اس کی اقسام بھی ہم خود بناتے ہیں،
اس کا طریقہ کار بھی ہم خود بناتے ہیں اور اس کے فیصلے بھی ہم خود کرتے ہیں. سو ہمیں جو روزے سے متعلق جو جینون نالج ہے وہ بائبل مقدس سے ملے گا. بائبل مقدس پرانے عہد نامے میں انفرادی روزہ بھی ہے اور اجتماعی روزہ بھی ہے. جب نینوا کے لوگوں نے رکھا، ایون جانوروں نے بھی کھانا پینا چھوڑ دیا تھا، تو اس کو اس ریاضت کا فائدہ ہوا اور نینوا تباہی سے بچ گیا. آستر کے دور میں جب یہودی قوم نے روزہ رکھا، انہوں نے کہا جی کوئی نہیں 3 دن کھائے پیے گا، اور ایسا ہی ہوا. سو اگر ہم نے صحیح والی ریاضت کرنی ہے تو پھر یہ بھول جائیں کہ آپ نے کوئی توے کی پکی اور کوئی فروٹ یا کوئی جوس لینا ہے. آپ کو انرجی ملتی رہے گی تو آپ کے اندر وہ جو اسپرچل گروتھ ہونا چاہ رہی ہے وہ نہیں ہوگی. جسم کمزور ہوگا، ایمان مضبوط ہوگا. یہ جسم کمزور ہوگا، ایمان مضبوط ہوگا، اور یہ روزہ جو ہے اس کا حصول ہے. جیسے آپ نے کہا تھا کہ اگر ہماری انٹینشنز یہ ہیں کہ ہم نے سمارٹ ہونا ہے تو یہ روزہ نہیں ہے. وہ سمارٹنس تو خود بخود آئے ہی گی، کہ بائبل مقدس نے ایک جنرل پرنسپل دیا ہوا ہے، ایک اصول دے دیا ہوا ہے کہ پہلے تم اس کی راست بازی اور بادشاہی کو تلاش کرو، یہ ساری چیزیں تم کو آپ روزے کی ریاضت کرو، سمارٹنس آپ کے پیچھے پیچھے آتی جائے گی. اگر آپ فوکس اس کو کر رہے ہیں تو پھر ٹھیک نہیں ہے. تو میری یہ التماس ہے تمام ایمانداروں سے کہ روزے سے متعلق اگر آپ نے سیکھنا ہی ہے تو ان 40 دنوں میں، اسی لیے خدا نے یہ موقع دیا ہے کہ ہم جب ایک چیز کو بار بار کرتے ہیں تو وہ ہماری زندگی کا حصہ بن جاتی ہے. یہ جو ایکلیزیاسٹیکل اپرچونٹی ہمیں ملا ہے 40 دن کا، اس سے بعد بھی ہم روزے رکھ سکتے ہیں. کوئی بات نہیں ہے کہ ہم 40 دنوں کے علاوہ نہیں روزے رکھ سکتے، ہم رکھ سکتے ہیں کیونکہ یہ میڈیٹیشن ہے. لیکن 40 دنوں سے مراد یہ کہ ایک ایٹیٹیوڈ میں ہم آ جائیں، ایک رویے میں آ جائیں، ایک عادت میں آ جائیں. اگر آپ سگریٹ نوشی چھوڑنا چاہتے ہیں، آپ ارادہ کر لیں کہ میں نے 40 دن سگریٹ نوشی نہیں پینی، اس کے بعد آپ کا دل ہی نہیں کرے گا سگریٹ پینے کو. یعنی آپ کی جو باڈی ہے وہ اس میں ایڈکٹ ہو جائے گی کہ میں نے اس کو نہیں ہاتھ لگانا. یعنی باڈی ٹرینڈ ہو جائے گی، تربیت ہو جائے گی. سو یہ 40 دن ہماری روحانی ٹریننگ کے ہیں بیسیکلی، تاکہ آئندہ زندگی میں ہم حاصل کریں. سو بائبل از دا مین اینڈ ریئل سورس کہ ہم روزے سے متعلق سیکھیں. روزہ رکھنا ہے، کوئی خوراک نہیں کھانی پینی، یہ اپنے جواز پیدا نہ کریں. میڈیٹیشن کرنی ہے تو پوری میڈیٹیشن کریں، خداوند کے ساتھ جڑے رہیں. خداوند ہمیں طاقت دیتا ہے اور خداوند ہمیں حوصلہ دیتا ہے، تسلی دیتا ہے، اور اپنی قربت حاصل کرنے کے لیے میڈیٹیشن کا موقع دیتا ہے. پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ. اور وہ سب لوگ جو مسیحیوں کے تعلق سے روزے کے بارے میں مختلف کانسیپٹس رکھتے ہیں، ان کو بھی آج سیکھنا ہے. آج اس پروگرام کا انعقاد اس لیے کیا گیا ہے تاکہ وہ سب لوگ بھی اس بات کو جانیں جو مسیحی روزے کے تعلق سے بہت ساری غلط فہمیوں کا شکار ہیں کہ شاید مسیحی یہ کھا سکتے ہیں، یہ کر سکتے ہیں، وہ کر سکتے ہیں. تو ایسا ہرگز نہیں ہے، کیونکہ جو دنیا میں سب سے پہلا روزہ انٹروڈیوس کرایا ہے وہ بائبل نے کرایا ہے، اور ہم اس روزے کو فالو کرتے ہیں جو بائبل نے انٹروڈیوس کرایا ہے. ہم کسی معاشرتی یا کسی اور قوم کا یا کسی اور مذہب کا روزہ فالو نہیں کرتے، ہم تو بائبل کا روزہ فالو کرتے ہیں. اور کیا ہی حیرانی کی بات ہے کہ دنیا کی تاریخ بیان کرتی ہے کہ جیسے بدھا ہیں اور اس طرح کی کئی اقوام جو روزوں میں دنیا میں بڑے نمبر لے گئے ہیں، ان سب نے روزے کا کانسیپٹ ہی بائبل سے لیا ہے اور بائبل مقدس میں سے سیکھا ہے. یہودی لوگ روزہ رکھتے تھے تو لوگ اس کی وجہ سے سیکھتے تھے کہ کیسے یہ لوگ اپنے آپ کو حلیم اور فروتن بناتے ہیں. تو ایسے کئی اقوام نے، مذاہب نے روزہ اختیار کیا. مسیحیت میں روزہ جو ہے کسی اور کی وجہ سے نہیں بلکہ بائبل مقدس کی وجہ سے ہے، اور اس کی جو روٹ ہے وہ بائبل ہے اور زندہ خدا ہے جس نے براہ راست ہمیں روزے کا کانسیپٹ دیا ہے. روزہ ہم نے کیسے رکھنا ہے یہ ہمیں دنیا نے نہیں سکھایا ہے، یہ تو ہمیں خدا نے سکھایا ہے کہ روزہ رکھنا کیسے ہے. سو اس لیے جو مسیحیوں کے تعلق سے، مسیحی روزے کے تعلق سے لوگوں کے کانسیپٹس غلط ہیں وہ درست کر لیں کہ اصل روزہ تو رکھتے ہی ہم ہیں، اصل روزہ تو ہمارے پاس ہے. جو روزہ
خدا چاہتا ہے یا بائبل مقدس جس کی تصدیق کرتی ہے یا دنیا کا سب سے پہلا روزہ جو رکھا گیا اس کی مثال ہمیں بائبل مقدس میں ملتی ہے، ہم تو اس کو فالو کرتے ہیں، ہم تو اس کے تحت روزے رکھتے ہیں. سو اس لیے جو غلط کانسیپٹس ہیں وہ مسیحی عقیدے کا حصہ نہیں ہے. جو ابھی ہم نے سیکھا بھی ہے، بڑی ڈیٹیل گفتگو آپ سن رہے ہیں خداوند کے خدام سے. ابھی اور بہت کچھ باقی ہے، بڑے اہم سوالات ابھی انتظار کر رہے ہیں. سو یہاں پہ وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہم لیں گے ایک شارٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے پروگرام کلام روشنی. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کلام روشنی. بریک پر جانے سے پہلے بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو آپ خداوند کے خدام سے جان رہے تھے، سیکھ رہے تھے. آگے بڑھیں گے اور ریورنڈ روبن قمر صاحب سے جانیں گے. بس صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں. ہم بڑی دیر سے یہ سن رہے ہیں کہ روزہ کوئی ایسی جادو کی چھڑی ہے جو استعمال کر، جیسے کسی کا کام نہ ہو تو ہم اسے کہہ دیے تو روزہ رکھے. تو ہم مطلب اس کو سمجھتے ہیں کہ شاید یہ کوئی جادو کی چھڑی ہے جو حالات اور سب کچھ کو بدل سکتی ہے. یہ حالات اور دیگر تو پاسبلٹی ہے، ممکن ہے. تو ایک اور بات کا ہمارے نالج میں آپ اضافہ کریں کہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ روزہ جو ہے یہ خدا کو تبدیل کر سکتا ہے، بدل سکتا ہے. بہت دفعہ حوالہ دیا جاتا ہے نینوا کے لوگوں کا، اور خدا کو تبدیل کر دیا، بدل دیا، وہ اس طرح سے بدل گیا. تو کیا پاسبلٹی ہے کہ خدا تبدیل ہو سکتا ہے، بدل سکتا ہے؟ ایک طرف بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ خدا تو لا تبدیل ہے، دوسری طرف ہمیں تعلیم دی جاتی ہے، سکھایا جاتا ہے کہ جی خدا کو بدلا جا سکتا ہے. تو یہ ہماری رہنمائی فرمائیں پلیز. بہت شکریہ پاسٹر منور صاحب، آپ نے ایک بڑی تلخ حقیقت کی طرف اشارہ کیا ہے. یہ تلخ حقیقت یہ ہے کہ ہم بعض اوقات بات ایسی کرتے ہیں جس سے ہم خدا کے کلام کی غلط تشریح کر دیتے ہیں، یا خدا کے کلام کو بعض اوقات غلط سمجھ لیتے ہیں، اور اس کی بنا پر بعض اوقات ہمارا ایمان یا ہمارے عقائد جو ہیں وہ بھی غلط ہو جاتے ہیں، غلط رخ اختیار کر لیتے ہیں. خدا کی جو فطرت ہے، نیچر ہے، اور خدا کا کلام بھی اس کو بیان کرتا ہے، اور ابھی آپ نے بھی اس کو فرمایا کہ خدا لا تبدیل خدا ہے، خدا بدل نہیں سکتا، اس کی نیچر جو ہے وہ لا تبدیل ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں کہ خدا کی نیچر میں یہ بات شامل ہے کہ وہ معرفت کل ہے، یعنی وہ کل عالم کا علم رکھتا ہے، اومنیشینٹ گاڈ ہے. اور اگر ہم یہ سوچیں کہ خدا بدل جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا جو کہ مستقبل کے بارے میں بھی جانتا ہے، کل عالم کا علم رکھتا ہے، وہ غلط ہے. پھر یہ ہے کہ خدا نے ایک بات پہلے کی ہے، کام کیا ہے، لیکن وہ نہیں جانتا کہ بعد میں کیا ہوگا. پھر دوبارہ سے اس کو دیکھتا ہے تو وہ ریگریٹ کرتا ہے، اور پھر دوبارہ سے اس کو ارادہ بدلتا ہے، تبدیل کر دیتا ہے. تو اس طرح سے ہم خدا کی فطرت کو بھی اور خدا کی قدرت کو بھی محدود کرتے ہیں اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ خدا بدل جاتا ہے. ایسا نہیں ہے. اور ہمیں اس بات کو درست طور پر سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم الفاظ کو ادا کیسے کرتے ہیں، یا الفاظ کی ادائیگی کے ذریعے سے خدا کو کس طرح سے پیش کرتے ہیں، یا خدا کو کس طرح سے سمجھتے ہیں. خدا بدل نہیں سکتا، خدا لا تبدیل خدا ہے، اور خدا کی فطرت میں یہ بات شامل ہے کہ جو اس کی صفات ہیں اس کو ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. اور خاص طور پر میں اس کے لیے جو روزے کے حوالے سے جو ذکر کیا جاتا ہے نا کہ روزہ جو ہے وہ خدا کے ارادے کو بدل دیتا ہے یا خدا کو بدل دیتا ہے، میں اس کو مختلف انداز سے پیش کروں گا. یوئیل نبی کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 12ویں اور 13ویں آیت میں ایک اور طرف اشارہ ہے. لیکن خداوند فرماتا ہے، اب بھی پورے دل سے اور روزہ رکھ کر اور گریہ زاری و ماتم کرتے ہوئے میری طرف رجوع لاؤ، اپنے کپڑوں کو نہیں بلکہ دلوں کو چاک کر کے خداوند اپنے خدا کی طرف متوجہ ہو، کیونکہ وہ رحیم و مہربان، قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے، اور عذاب نازل کرنے سے باز رہتا ہے. یہ جو آیات ابھی میں نے تلاوت کی ہیں، اس کا جو آخری حصہ ہے یہ بھی خدا کی نیچر کو بیان کر رہا ہے. خدا لا تبدیل خدا ہے، اس کی صفات میں یہ بھی بات شامل ہے کہ جو کہ غضب یا سزا دینے والا خدا ہے، اس کی صفات میں عدالت کرنے والا خدا ہے، اس کی صفات میں یہ بات شامل ہے
کہ وہ رحیم و مہربان ہیں، قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے، اور عذاب نازل کرنے سے باز رہتا ہے۔ یعنی خدا تبدیل نہیں ہوتا، خدا قائم ہے، خدا لا تبدیل خدا ہے، لیکن خدا کی صفات میں، خدا کے کیریکٹر میں جو معافی کا جو جذبہ ہے، معافی کی جو بات ہے، شفقت کرنے کی جو بات ہے، وہ اس کو بھی ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اس کے مطابق خدا روزے کے ذریعے سے موقع انسانوں کو فراہم کرتا ہے کہ وہ تبدیل ہو جائیں، وہ انسانوں کو تبدیل کرنے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ روزہ جو ہے وہ خدا کے بجائے انسانوں کو بھی تبدیل کر دیتا ہے، اور خدا روزے کے ذریعے سے انسانوں کو تبدیل ہونے کا موقع فراہم کر دیتا ہے۔ اور یہی ہمیں دو واقعات جو یونا کے حوالے سے بھی دیکھتے ہیں، اس میں بھی ہمیں اسی اصول کو لاگو کرنے کی ضرورت ہے۔ اور پھر خاص طور پر میں اخیب بادشاہ جو شاہ یہودا ہے اس کے واقعے کو بیان کروں گا۔ پہلا سلاطین کی پہلی کتاب اور اس کے 16ویں باب میں لکھا ہے کہ اخیب کے جو گناہ تھے، اس کے بارے میں لکھا ہے کہ عمری کے بیٹے اخیب نے جتنے اس سے پہلے ہوئے تھے ان سبوں سے زیادہ خدا کی نظر میں بدی کی، بہت بدی کی اس نے۔ سبھی سے زیادہ جو بادشاہ گزرے تھے، شاہ یہودا یا اسرائیل کے جو بادشاہ تھے، ان سب سے زیادہ بدی کی۔ لیکن جب اس کو سزا سنائی گئی، خدا کا پیغام دیا گیا، سزا کر بڑی خطرناک سزا تھی اس کے لیے، اس کے خاندان کے ہر ایک فرد کے لیے، اس کی بیوی کے لیے، کہ اس کے خون کو کتے چاٹیں گے، بڑی خطرناک سزا تھی، تباہی بربادی کی سزا سنائی گئی ایزبل کے لیے، اس کی اہلیہ کے لیے، پھر اس کے سارے خاندان کے لیے بھی یہی کہا گیا۔ تو اس کے بعد جب اس نے توبہ کی تو سلاطین کی پہلی کتاب اور اس کے 21ویں باب میں اس کا ذکر ہے، خدا نے پھر یہ کہا، جب اخیب نے یہ باتیں سنی تو اپنے کپڑے پھاڑے اور اپنے تن پر ٹاٹ ڈالا اور روزہ رکھا اور ٹاٹ ہی میں لیٹنے لگا اور دبے پاؤں چلنے لگا۔ جب اس نے یہ کرنا شروع کیا تو پھر اس کے بعد خداوند کا کلام ایلیا تشبی پر نازل ہوا کہ تو دیکھتا ہے کہ اخیب میرے حضور کیسا خاکسار بن گیا، بس چونکہ وہ میرے حضور خاکسار بن گیا ہے اس لیے میں اس کے ایام میں یہ بلا نازل نہیں کروں گا، بلکہ اس کے بیٹے کے ایام میں اس کے گھرانے پر یہ بلا نازل کروں گا۔ یہ روزے کے ذریعے سے اخیب تبدیل ہو گیا اور خدا نے بھی رحم کیا، اس کو معاف کر دیا، لیکن سزا جو ہے وہ ادھر قائم رہی۔ اس نے کہا اس کے بیٹے کے ایام میں اس کے گھرانے پہ یہ بلا نازل کروں گا۔ خدا کی جو رحم کرنے کی، شفقت کرنے کی، قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی، اس کا یہ کیریکٹر جو ہے وہ روزے کے ذریعے سے موقع فراہم کرتا ہے کہ خدا رحم کرے۔ ہم اس بات پہ بھی ایمان رکھتے ہیں کہ اگر اخیب کا بیٹا بھی یہ رویہ اپنا لیتا تو خدا تب بھی اسے چھوڑ دیتا۔ بالکل خدا کی جو معافی کی جو سوچ ہے یا خدا کا جو کیریکٹر ہے وہ ہر انسان کے لیے، جو بھی تبدیل ہو جاتا ہے، جو بھی خداوند کے پاس آ جاتا ہے، وہ اس کے لیے یہی راستہ کھلا ہے، یہ دروازہ کھلا ہے، مانگو تو تم کو دیا جائے گا، دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ یعنی روزے کے علاوہ بھی اور روزے کے ذریعے سے بھی ہم خدا سے مانگتے ہیں اور خدا دیتا ہے، اور خدا اپنے ارادے کو بھی اپنے لوگوں کی خاطر، معافی کی خاطر بدلتا ہے۔ لیکن خدا تبدیل نہیں ہوتا، خدا اپنے منصوبوں میں، اپنے ارادوں میں، اپنی اس صفت کے مطابق کہ جو معاف کرنے کی صفت ہے اس کے مطابق اپنے لوگوں کو معاف کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بات کو بھی سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ روزہ نہ صرف خدا کے ارادے کو بدلتا ہے بلکہ ہمارے ارادوں کو بھی بدل دیتا ہے۔ میں نے پہلے بھی اس کو عرض کیا، خاص طور پر ہمیں خداوند یسوع مسیح کی اپنی زندگی سے ایک مثال ملتی ہے۔ روزے کی تو وہاں پر بات نہیں کی گئی، لیکن اس نے اپنے باپ کی مرضی کو اپنی ضرورت اور اپنی مرضی سے زیادہ مقدم جانا۔ مقدس لوکا کی انجیل اس کا 22واں باب اور اس کی 42ویں آیت میں ہے، اے باپ اگر تو چاہے تو یہ پیالہ مجھ سے ہٹا لے، تو بھی میری مرضی نہیں بلکہ تیری ہی مرضی پوری ہو۔ روزہ ایک ایسا رویہ ہے، روزہ ایک ایسی مشق ہے جس میں انسان اپنی مرضی کے بجائے خدا کی مرضی کو قبول کرنے کے لیے بھی تیار ہو جاتا ہے۔ یہ ایک بڑی ایک برکت ہے کہ جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو اس میں ہم اپنے آپ کو اس حد تک حلیم کرتے ہیں، اور خود انکاری کی جو سوچ ہے وہ یہ بھی ہے کہ ہم خدا کے ارادوں کو تبدیل کرنے کی بات نہ کرتے جائیں کہ خدا اپنے ارادے کو بدل جائے، خدا اپنے ارادے کو بدل جائے، میری یہ خواہش ہے خدا اس کو پورا کرے، بلکہ روزے کے ذریعے سے ہم خدا کی مرضی کو بھی پورا کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔
खुदा के मंसूबे को पूरा करने के और खुदा के इरादे को पूरा करने के काबिल हो जाते हैं। ख़ास तौर पर शागिर्दों ने इब्तदाई कलीसिया में रोज़ों के ज़रिए से ही खुदा की मर्ज़ी को जाना और उसको पूरा किया और खुदा के इरादे को पूरा करने के ज़रिए से कलीसिया को कायम किया। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। यिर्मयाह नबी के सहीफे में लिखा है कि खुदा हमारे बारे में अपने ख्यालात को जानता है, बुराई के नहीं बल्कि भलाई के, अच्छाई के। तो बिल आखिर जो खुदावंद का इरादा है वो तबाही नहीं है, वो बर्बादी नहीं है। खुदा कभी भी अपने लोगों को तबाह तो करना ही नहीं चाहता। हम बहुत दफ़ा यूना नबी के लिए ना बड़े नेगेटिव लफ्ज़ कहते हैं, लेकिन मैं एक दिन सोच रहा था कि यूना की कैसी खूबसूरत बात है कि वो खुदा की मर्ज़ी को जानता था। कहता मुझे पता था कि तूने ये नहीं करना। मतलब वो खुदा के रहम से, उसकी माफ़ी से, उसकी तबीयत, उसके मिजाज से कितना वाकिफ़ था कि खुदा तू मुझे भेज तो रहा है, लेकिन अंदर उसके यही डर था कि इसने तबाह नहीं करना। और ये खुदा का इरादा भी यही था। खुदा नैनवा को तबाह नहीं करना चाहता, किसी भी इंसान को बर्बाद नहीं करना चाहता। खुदा का तो इरादा यही है कि सब लोग तौबा करें, उनकी नौबत तौबा तक पहुंच जाए। और जब लोग ऐसा कर लेते तो फिर लोग समझते कि शायद खुदा बदल गया है। खुदा नहीं बदला, बल्कि खुदा ने हमारी ज़िंदगियों को तब्दील कर दिया है। नैनवा के लोग तब्दील हो गए, खुदा उस वक्त तब्दील नहीं हुआ है। और यही खुदा चाहता था। खुदा का इरादा ही भलाई है, खुदा का इरादा ही उनको महफूज करना था, बचाना था। और खुदा ने दरअसल अपना मकसद पूरा किया, अपने इरादे को पूरा किया जो वो इंसानों के ताल्लुक से रखता है कि वो तबाह करना ही नहीं चाहता, बर्बाद कर। ये तो आगाही थी उनके लिए। खैर, जिस तौर से भी पास्टर साहब ने भी हमारी रहनुमाई की, इसी तौर से रोज़ा, जैसे पास्टर साहब ने कहा कि रोज़ा दरअसल हमें तब्दील करता है, बदल देता है। जैसे बहुत सारे लोग जो हैं वो गलत मकासद के लिए भी रोज़ा रखते हैं। पादरी साहबान, इन दिनों में जैसे रोज़े आए हैं तो कई ऐसे पर्पसेस, मकासद भी लोगों के सामने आएंगे। जैसे मिसाल के तौर पे किसी का वीज़ा नहीं लग रहा तो वो कहेगा चलो रोज़ा रख के दुआ करो। किसी के साथ शादी नहीं हो रही, वो कहेगा चलो रोज़ा। तो कई ऐसी चीज़ें हैं जो खुदा की मर्जी के मुताबिक नहीं हैं। तो दरअसल जैसे आप बयान कर रहे थे कि जो रोज़ा है ये हमें तब्दील कर देता है, या रोज़ा रख कर हम सीख जाते हैं कि ये तो खुदा की मर्जी ही नहीं है जो मैं कर रहा हूँ या जिसके लिए मैं रोज़ा रख रहा हूँ। तो रोज़ा दरअसल हमें खुदा की मर्जी के ताबे कर देता है, हमें फरमाबरदारी सिखाता है। ऐसा रोज़ा रखें जहाँ पे हमारी ज़िद नहीं बल्कि ताबे फरमानी आ जाए कि हम, अगर हमारी बात नहीं मानी जा रही तो इसका मतलब ये है कि इसके लिए खुदावंद की कोई भलाई है, खुदावंद हमसे प्यार करता है। आगे बढ़ेंगे, बड़ा एक अहम सवाल वसीमुल्लाह खोखर साहब से जानेंगे। वसीम साहब, हमारे देखा देखी और कह लें कि मुआशरे का एक इन्फ्लुएंस है, असर है जिसके हम ताबे हैं। कई चीज़ें हमारे ऊपर रंग चढ़ गया है। आजकल मसीही लोग एक दूसरे को, ख़ानदानों को बुलाते हैं, जी हम आपका रोज़ा खुलवाएंगे, और रोज़ा खुलवाते भी हैं। क्या ये रवायत ठीक है? मसीहियों को किसी का अफ्तारी करवाते हैं? हाँ, ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? प्लीज़ भाई साहब, थैंक यू वेरी मच। ये जो रुझान है ये रोज़ बरोज़ बढ़ता जा रहा है, और इसके ऊपर सही बाइबल की तालीम देना ईमानदारों के लिए इंतहाई ज़रूरी है, और हम सब के लिए भी। मैं इसको 3 हिस्सों में अटेंड करूँगा। पहला तो मैं जो आपने आज का हवाला पढ़ा है उसमें से यहाँ 5 मेरिट्स ऑफ फास्टिंग, रोज़े के जो 5 मेयार हैं वो खुदावंद यीशु मसीह ने अपने पहाड़ी वाज में बयान कर दिए हैं। और ये वो 5 मेयार हैं, इनको मैं अगर अपने नाजरीन के लिए पेश करूं, और फिर हम देखेंगे कि क्या ये जो हम अफ्तार पार्टीज़ करते हैं ये करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, क्योंकि बिल आखिर हमें बाइबल मुक़द्दस ही से मिलेगा कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। सो 5 मेरिट्स जो है हमारे पास, 5 मेयार हैं जो रोज़े के हैं। यहाँ से मैंने लिए हैं मुक़द्दस मत्ती रसूल की इंजील, उसके 6 बाब की 16वीं, 17वीं और 18वीं आयत में यहाँ बयान किया कि जब तुम यानी ईमानदार रोज़ा रखें तो वो फरीसियों की तरह अपनी सूरत
نہ بگاڑیں، یعنی وہ صورت نہ بگاڑیں، یعنی وہ خود نمائی اور جو روحانی برتری ہے اس کے لیے یہ روزہ نہ رکھیں۔ پہلی بات یہ بتائی گئی ہے۔ دوسری بات یہ بتائی گئی ہے کہ روزہ دار جو ہوتا تھا وہ اپنی شکل و صورت کو بہتر کرتا تھا، سر پر روزانہ تیل لگاتا اور بال اچھے طرح ویل کیپٹ جو تھے، اس کے کپڑے صاف ہوتے۔ سو یہاں پر لکھا ہے اور اپنے سر پر تیل ڈال، یہ روٹین کی بات تھی جو کہ جس کے پیچھے ایک مسح ہونے کا بھی تصور ملتا ہے۔ اور تیسری بات یہاں لکھا ہے منہ دھو، کیونکہ منہ نہ دھونا جو ہے یہ بھی ایک ایشو تھا کہ اس میں جو نمائشی روزہ ہے اس کو تقویت ملتی ہے، کیونکہ منہ دھونے سے آپ نارمل انسان لگتے ہیں، خوبصورت انسان لگتے ہیں۔ تیسری چوتھی بات یہ ہے کہ ہمارا روزہ جو اہم ہے ناظرین، ہمارا روزہ آدمیوں کو دکھانے کے لیے نہیں ہے۔ یہاں لکھا ہوا ہے بالکل کہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے، اس سے پہلے لکھا ہے منہ دھو تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے۔ یعنی ہمارا روزہ جیسے فریسی رکھتے تھے کہ سوموار کو اور جمعرات کو جب پبلک ڈیز ہوا کرتے تھے تو وہ اپنے آپ کو روزہ دار بنا کر اور وہ پبلک میں پھینکتے اور وہ لوگوں سے وہ اس کا اجر لینا چاہتے تھے۔ اور پانچویں چیز یہاں بتائی گئی ہے، تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے دیکھتا ہے، وہ تجھے بدلہ دے گا۔ سو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پوشیدگی سے مراد ہے ایک ذاتی ریلیشن شپ میں ہونا، یعنی علیحدہ ہونا۔ اور دعا کے لیے بھی یہی پرنسپل ہے کہ جب تو دعا کرے تو اپنے کمرے میں جا کوٹھڑی بند کر اور دعا کر۔ ناظرین، مسیحیت جو ہے یہ مذہب نہیں ہے، یہ ریلیشن شپ کا نام ہے، یہ انسان کا ذاتی ریلیشن شپ ہے خدا کے ساتھ۔ یہ وہ 5 معیار ہیں، اور اگر ہمارا روزہ بائبل مقدس کے ان 5 جو معیار میں نے دیے ہیں اس سے متصادم ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر ہمارا روزہ جو ہے وہ ببلیکل فاسٹنگ نہیں ہے، وہ ہم نے جو تصور ہے ادھر ادھر سے لے لیا ہے، جیسے ہم نے پچھلے پروگرامز میں بھی اس کو ذکر کیا ہے۔ اب یہ افطار پارٹی کا کانسیپٹ کہاں سے آیا ہے اور یہ کیسے اس میں بگاڑ پیدا ہوا ہے؟ اس کی اگر روح دیکھی جائے، یہ جو افطار پارٹی کا تصور ہے اس کی اگر روح دیکھی جائے تو روح یہ ہے کہ جو بائبل کی تعلیم تھی پرانے عہد نامے میں، جو کہ نئے عہد نامے میں بھی ہمیں کلیئر تو نہیں ملتی لیکن ایسی تھی، یہ تھی کہ اگر آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے اور آپ روزے دار ہیں تو آپ نے اس دن کا جو فوڈ ہے، خوراک ہے، وہ آپ نے بچائی ہے۔ یعنی آپ نے پرسنل ذاتی طور پر یا خاندانی طور پر روزہ رکھا ہے یا کلیسیائی طور پر رکھا ہے تو اس دن کی خوراک آپ نے بچا لی ہے۔ اور کانسیپٹ یہ تھا کہ وہ جو خوراک ہے وہ غریبوں میں تقسیم کر دی جائے۔ یہ تصور تھا کہ وہ جو خوراک آپ نے بچائی ہے، یا آپ نے 10 روزے رکھے ہیں یا 20 روزے رکھے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ میرے پاس کو 5 کلو آٹا بچ گیا ہے یا کر کے کو 1000-2000 روپے آپ کے سیو ہو گئے ہیں جو آپ نے نہیں کھائے، تو تصور یہ تھا کہ یہ جو پیسے بچے ہیں یہ آپ مستحق لوگوں میں کسی ایسے طریقے سے تقسیم کر دیں کہ آپ ان کو بھی نہ پتہ چلے کہ یہ کہاں سے آئے ہیں، اور آپ اپنے خدا کی جو ریاضت آپ کا ہے وہ بھی اس کی تکمیل ہو جائے۔ یہ تصور ہے۔ اور اب یہ تو روحانی چیز ہے، یہ روحانی چیز ہے کہ اگر خدا نے مجھے توفیق دی ہے تو میں ایسے مستحق ایمانداروں کے ساتھ جو واقعی اس بات کے مستحق ہیں کہ ان کو خوراک نہیں ملتی، کپڑا نہیں ملتا، آپ ان کی ضروریات پوری کریں، یہ روزے کا حصہ ہے۔ خیرات کرنا روزے کا حصہ ہے، اور پھر ہی روزے کی تکمیل ہوتی ہے۔ اور یہ جو روزہ ہے اس کو جب یہ خیرات کرنے کا تھا، اس کو انہوں نے افطار پارٹی میں بدل لیا ہوا ہے۔ اس کی جو روح ہے وہ تو بہت خوبصورت ہے۔ اب روزہ جو ہے بائبل کہتی ہے کہ یہ ایک تصور ہے کہ کلیسیائی تصور ہے جو ہمیں جس کی روٹس بائبل میں سے ملتی ہے کہ یہ 3 لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ روزہ آپ روزے دار ہیں، اس سے زیادہ نہیں۔ پہلا وہ ہونا چاہیے جو آپ کے بالکل قریب ہے، یعنی آپ کی بیوی ہے یا آپ کا ہسبینڈ ہے جس نے آپ کے لیے کھانا شانا تیار کرنا ہے، کیونکہ انتظامی چیزیں ہیں، اس کو پتہ ہونا چاہیے۔
दूसरी बात यह है कि आपके पासबान को पता होना चाहिए, अगर उसको बताना चाहते हैं कि आपकी जो रूहानी मनाजिल है आपके पासबान की नज़र में होती है, क्योंकि पासबान की जिम्मेदारी है आप वो रूहानी तौर पर लुक आफ्टर करें। और बहुत सारे कलीसियाई जो लोग ईमानदार रोज़ा रखते हैं वो अपने पासबान को बता देते हैं ताकि वो उसके लिए दुआ कर सके दोनों, और कई दफ़ा दोनों बैठ के दुआ भी करते हैं क्योंकि ये रूहानी एक्सरसाइज हो रही है। तीसरा यह है कि जहाँ कहीं बताना मकसूद हो, मिसाल के तौर पर मैं रोज़ादार हूँ और मैं किसी ऐसी जगह पे चला गया हूँ जहाँ खाना शाना चल रहा है, तो मुझे मजबूरी है किसी को बताना कि नहीं मैं खाना नहीं खाऊंगा आपके साथ, या मैं प्राइवेट बैठ जाऊंगा। वो बड़ा और सा लगता है कि सारे खाना खा रहे आप नहीं खा रहे, वहाँ मजबूरी होती है जहाँ आपको। ये 3 एरियाज हैं जहाँ रोज़े से मतलब आप बता सकते हैं अगर ज़रूरी है तो। लेकिन इसके पीछे भी जो मतलब रूट है वो ये है कि इसलिए नहीं बता रहे कि लोगों को पता चले कि मैंने रोज़ा नहीं, इसलिए कि मजबूरी है। ये मजबूरी की हालत में, क्योंकि आपकी मिसेज है या आपके बच्चे हैं जिन्होंने आपको खाना तैयार करके देना है, उनको पता होना चाहिए कि आपको शाम को खुराक मिलनी है, जनो इंतज़ामी चीज़ है ये इसके पीछे ये इसलिए नहीं बताया जा रहा कि मैं रोज़ेदार हूँ, नहीं, ये इंतज़ामी चीज़ें हैं, रूहानी चीज़ें हैं। पासबान को बताना इसलिए ज़रूरी है कि उसकी रूहानी हालत जो ईमानदार की है उसको मेजर करना भी पासबान की ज़िम्मेदारी है कि कलीसिया की कौन से ईमानदार की रूहानी हालत कहाँ है। सो ये 3 है। लेकिन जो असल बात है जो आप बता रहे हैं वो ये है कि अगर हमने ये जो अफ्तार पार्टियां करनी शुरू कर दी, जैसे हमने ये रुझान बना लिया है कि जी मैं गरीबों को नहीं, जो मेरे दोस्त हैं जो VIP लोग हैं उनको बता के मैं एक रूहानी बरतरी हासिल करने के लिए मैं बड़ी पार्टी अरेंज करता हूँ, ये बाइबल के खिलाफ है और मसीही ईमान के खिलाफ है। हमारे ऊपर अफ्तार पार्टी की इजाज़त नहीं है। रोज़ा ज़ाती रियाजत है, इसको खुदा के साथ मुंसलिक रखें या इंतज़ाम के साथ मुंसलिक रखें। अगर आप इसको पब्लिसाइज करेंगे नाजरीन तो आप अपना अजर यहाँ ही हासिल कर लेंगे। और जैसे पिछले प्रोग्राम में पादरी साहब आपने कहा था कि अगर आपने उजरत ले ली है तो फिर आप खुदा से उजरत लेने के हकदार नहीं हैं। नाजरीन, रोज़े की उजरत हमने खुदा से लेनी है, इंसानों से नहीं लेनी। लिहाजा मेरी आपसे इल्तमास है, रोज़े को ज़ाती रियासत बनाएं, इसको पब्लिसाइज ना करें, ये अफ्तार पार्टियां छोड़ दें, ये नुमाइश है, ये बाइबल के ख़िलाफ़ है। रोज़े की रूह को ज़ाया ना करें प्लीज़, और रोज़े की जो बरकत है उसको हासिल करें, उसको ज़ाया ना करें। थैंक यू सो मच। बड़ी ज़बरदस्त खूबसूरत बातें जो खुदावंद के खुदाम ने हमारे साथ शेयर की हैं। हाँ वसीम साहब, एक सूरत में इसकी इजाज़त आप भी दे सकते हैं, मसीही भी दे सकते हैं कि अगर इज्तमाई किसी मकसद के लिए कलीसियाई रोज़ा है, कलीसियाई रोज़ा है, उसमें इजाज़त है। उसमें सारे कलीसिया के लोग इकट्ठे कर, लेकिन उसमें भी वही आए जो उसमें रोज़े में शामिल हैं, वो ना को VIP लोग जो है वो बुलवा लें, आप जी हमने रोज़ा खोलना है तो आप आएँ, उसको भी सूरत जो है उसकी बदले नहीं। बिल्कुल। और याद रखें हमेशा एक बात के रोज़ा खुलवाने का कोई सवाब नहीं है, बिल्कुल ज़ीरो सवाब नहीं है। ये आप हमेशा याद रखें कि अगर आप समझते हैं, कई हमारे यहाँ ऐसे ही है ना, अपनी ज़िंदगी नहीं बदलते, वो दायकी दे देंगे, चर्च में पैसे दे देंगे, गरीबों को खाना खिला देंगे, कोई खाना खिलाने के लिए कई तरह के एहतमाम कर देंगे, कोई और नेकी कर देंगे, जानवरों को परिंदों को कोई खाना शाना डाल देते हैं, कई दाने डाल देते हैं, वो समझते हैं कि शायद इस तरह वो बच जाएंगे। याद रखें ये सारी चीज़ें जो हम समझ रहे हैं कि हम सवाब कमा रहे हैं, इससे कोई सवाब नहीं मिलना, बिल्कुल नहीं मिलना। हाँ आप अच्छा काम कर रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है, कर सकते हैं, लेकिन अगर ज़िंदगी तब्दील नहीं की है, अगर हमारे अंदर काम नहीं है, तो इन कामों के ज़रिए हम नहीं बच सकते हैं। लोगों को ज़रूर हमारे पैसे से फ़ायदा हो जाएगा, लेकिन हमारी ज़िंदगी को कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए रोज़ा खुलवाना कोई सवाब नहीं है, बल्कि हम क्या करते हैं कि अगले का सवाब ख़राब कर देते हैं, उसकी नेकी ख़राब करते हैं, उसका रोज़ा ख़राब कर रहे हैं कि किसी को कहते हैं जी आज रोज़ा हमारी तरफ खोलना। तो ये बहुत ही इंतहाई गलत बात है। आप किसी का रोज़ा ख़राब कर रहे हैं, उसका अजर ख़राब कर रहे हैं, उसका भी कर रहे हैं और अपने लिए भी जो है वो ऊंट कटारे बो रहे हैं, अपने लिए भी नुकसान पहुंचाने वाली चीज़ों में इजाफा करें। तो इसके साथ साथ
मसीही भी ऐसा करते हैं, और मसीही रोज़े से तो हम इस तरह से ममानियत है ही, हम कर रहे हैं मना, इसके अलावा भी आस पड़ोस के लोगों के रोज़े भी खुलवाने अब शुरू हो गए हैं हम। तो ये भी इंतहाई गलत बात है, मसीहियों को ये ज़ेब नहीं देता, मसीहियों के लिए जायज़ नहीं है। हाँ, गरीबों को, जैसे वसीम साहब ने बताया है कि गरीबों को खाना खिलाना बड़ा ज़बरदस्त है, अच्छी बात है कि अगर आपने बचत की है या रोज़ा रखा है तो कुछ पैसे बचे, खाना बचा है, तो ज़रूर गरीबों की हेल्प की जा सकती है, मदद की जा सकती है। थैंक यू सो मच पादरी सर, बहुत शुक्रिया पास्टर। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, यकीनन आज के प्रोग्राम के वसीले से भी आपने बड़ी बरकत पाई है। अभी भी आपका कोई सवाल हो, स्क्रीन पे दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। कोई दुआ या दरख्वास्त तो ज़रूर दे सकते हैं, और इसी तौर से अपनी टेस्टिमनी, गवाही ज़रूर हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। और हमारे तमाम प्रोग्राम्स आप यूट्यूब पे वॉच कर सकते हैं। वॉच करने के लिए बरकत टीवी ऑफिशियल के नाम से हमारा चैनल है, ज़रूर इसे सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुदा के कलाम को सीख सकें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल।